عقائد و مولائے حضور گلزار ملت کی بارگاہ عالیہ میں اب میں مائک پیش کرنے جا رہا ہوں. مولاي صل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير من الخلق كلهم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم. وحسن عباد محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ایک مرتبہ اور بابا کے بلند جی لگا کر کے درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علی نبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علی کے عزیز جدی حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. اللہ جو غلام اعلی حضرت ہوتا ہے وہ شامیان رحمت کے نیچے خاموش نہیں رہتا. اور ایک بات میں عرض کروں, جو بریلوی ہے نا علماء کرام ذوی الاحترام جو مائک کی روبرو ہوتا ہے اس کی بولی ایسی عشق محبت میں ڈوبی ہوئی ہوتی ہے کہ جیسے گولی صندوق سے باہر آئے تو نشانے تک پہنچتی ہے, ویسے ہی عشق میں جو بولی ہوتی ہے آواز ہوتی ہے وہ یہاں تک پہنچتی ہے. جب دل میں پہنچتی ہے تو زبان کھلتی ہے اور کیا بلند آواز اور بلند آواز. ابھی امید رہے لگا فائیو منٹ کے لیے, پانچ منٹ کے بعد. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردم نے ارشاد فرماتے ہیں, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے, میرا دل بھی چمکا دے, میرا دل بھی چمکا دے. کیا بات ہے سبحان اللہ. یہ اللہ صرف حصہ ہے سرکار اعلیٰ حضرت. اور کیا فرماتے ہیں, بس ایک شعر, کون دیتا ہے دینے کو, کون دیتا ہے دینے کو, میرے ساتھ پڑھیں, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. پھر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں, دیکھیں آپ کا نام کام بولے لیجیے, یہ وہی کام ہے للہ جو ہم لوگ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجا کر کے بیٹھے ہیں اور رسول خدا
صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم کا ذکر خیر سن رہے ہیں اور اللہ سننا بھی وہ بریلی کے عاشقوں کا ہے ہم غلاموں کی شکل میں ان بریلوی علماؤں کی زبانی ہے نا فرماتے ہیں سرکار اعلی حضرت حبیب البرکت کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو نامِ رضا تم پہ کروڑوں درود تو مائی فیوریٹ اشعار آف دا گریٹ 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 اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنکھیں رو رو کے سجانے والے اور جانے والے نہیں آنے والے کیوں رضا اچھے رضا سچے رضا ہم سب کے رضا کیوں رضا آج گلی سونی ہے اٹھ اٹھ میرے دھوم مچانے یہ اللہ سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت کی سچی دھوم ہے جو ہم لوگوں نے محبت دل میں رکھی ہے ایک زمین کے اوپر ایسا عاشق رسول جو صدی میں نہیں گزرا ہے کوئی اور دوسرا اعلی حضرت عظیم اللہ بھی خطیب حرد العزیز کہہ دیں اللہ وہ جو بیچ پہ آپ نے جو ماشاءاللہ لوکل لگائی ہے آپ کی وہ جو گڈ تھی ماشاءاللہ وہ الحمدللہ کیا بات ہے ماشاءاللہ اور حضرت مفتی جیش محمد صاحب سے کہا مدرسہ نورانی ہے فرمایا اللہ اور اس مقدس منبر نور پر علماء حفاظ برہ مفتیان کرام جوید کرام رونق فروز ہیں الحمدللہ بریلوی جماعت کی یہ موقع علماء کرام ہیں الحمدللہ جہاں پر میرے اللہ بچے شکر الحمدللہ یہ کرناٹک معروف ہے الحمدللہ مشہور بھی ہے ماشاء اللہ تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا کہا تھا ہاں سبحان اللہ مجھے میرے دھوم مچانے والے سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے متعلق میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ خطاب تو ہو چکی اپنی بولی ہی سے بریلوی ہے اور میری شناخت اور پہچان اس بنیاد پر نہیں ہے کہ میں مہریرہ مطہرہ کا ننیہال لے کر کے بیٹھا ہوں یا مسولی شریف کے جملہ مشائخ سجادگی لے کر کے بیٹھا ہوں بلکہ دنیا میں اگر پہچانا جاتا ہوں اور جانا جاتا ہوں تو بریلوی کی بنیاد بریلوی کی بنیاد پر کروں کہ میں سچی محبت کا دعویٰ کرتا ہوں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اور اس دور میں حضور جو تعلیم کرنا ہے اس سے میں بے پناہ محبت کرتا ہوں اور یہی میں پیغام آپ لوگوں تک بھی پہنچانے آیا آج پوری دنیا میں خانقاہ اسماعیلیہ یہ پیغام پہنچا رہی کہ جیسے ہم محبت کرتے ہیں اعلیٰ حضرت سے سرکار مفتی اعظم عالم اسلام سے ویسے ہی تم محبت کرنا حضور تعالی شریعت کمپلیٹ محبت ہو ہی اس وقت تک کی کمپلیٹ محبت ہو ہی نہیں سکتی اللہ جب تک کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے ساتھ ساتھ مفتی اعظم عالم اسلام سے محبت کے ساتھ ساتھ حضور تعالی شریعت سے محبت نہ کی جائے نہ کی جائے ظاہر سی بات ہے منزل تو طے ہو جاتی ہے منزل طے ہو جاتی ہے لیکن مقصد اس وقت تک ہی نہیں ملتا ہے جب تک کہ ہم حضور تعالی شریعہ کے دامن کرم کو مضبوطی کے ساتھ الحمدللہ یہ جو للہ یہ بہاریں ہیں یہ بہاریں مقدس ماہ ربیع نور اس کے بعد الحمدللہ ربیع الغوث ہے نا یہ جو بہاریں ہیں الحمدللہ پورے سال یہ خالص للہ صدقہ سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالی عنہ اس میں اس دور میں اگر کوئی یہ چاہے کہنا
کہ میری خانقاہ نے یہ کام کیا, میری خانقاہ نے یہ کام کیا, میری خانقاہ نے یہ کام کیا, تو ان لوگوں سے یہ میرا پیغام پہنچا دینا. مسولی شریف سے ایک خادم فقیر قادری چل کر کے آیا تھا, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے جس نے کہا تھا کہ اس دور میں, اس صدی میں جو کچھ ہے وہ خالص اعلیٰ حضرت عبداللہ. اور الحمدللہ للہ یہ محترم بہت مجھے لگتا ہے بڑی محبت سبھی سے کرتے ہیں ماشاءاللہ. اور سلیم بھائی پھر شام لینے, صبح مجھے لگتا ہے 10:30 ان مارننگ پہنچے لینے کے لیے, اور پھر میں ساتھ میں سفر کرتا ہوا میں پہنچا الحمدللہ کے نکلا سم تھنگ یہاں پر شام میں. اور آس پاس میں فقیر جہاں بھی پہنچتا ہے وہ الحمدللہ پہنچ ہی جاتے ہیں. لیکن کئی سالوں کے بعد میں آپ لوگوں کے درمیان حاضر آیا, بس آپ لوگوں سے ملنے کے لیے میں آیا ہوں. آپ سب لوگوں کی مزاج پوچھتی تھی کیسے ہیں آپ سبھی اگر آپ کچھ لوگ صرف مجھے دیکھ رہے ہیں زبان سے اظہار کر دیں کیسے مزاج ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو یوں ہی شاد و آباد اور سلامت رکھے, اور اس مقدس ماہ ربیع النور بالخصوص جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم جس میں ہم سبھی لوگ شریک, اس کے فیوز و برکات و اسناد سے ہم لوگوں کو رب قدیر جل شانہ خوب خوب امید کے سوا مالا مال فرما. بس اعلیٰ حضرت عظیم البرکت سے محبت کرتے جائیں, اور اس کا جو اظہار ہے للہ خطاب ہو چکا ہے, بہت سر میں درد بہت شدید ہے للہ. میں 4:30 صبح سے نیپال سے نکلا ہوں, بائی کار پہنچا ایئرپورٹ, اور پھر بورڈنگ کارڈ ایئرپورٹ کے باہر ہی لیے ہوئے کھڑے ہوئے تھے لوگ, بہرحال اسے لیے صرف میں 22 منٹ پہلے پہنچا ہوں ایئرپورٹ کے اوپر. سلیم بھائی سے میں نے کہا کہ میں تقریباً 150 کلومیٹر دوری پہ ہوں, تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا محسوس ہوا ہو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فلائٹ مس ہو جائے, چھٹ جائے میری فلائٹ. لیکن الحمدللہ یہ محبتیں تھیں, اور ویسے بھی للہ بغیر آئے ہوئے تو وہ جا بھی نہیں سکتی الحمدللہ. میں تو بالکل للہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں یہ پریکٹیکل ہے میرا, اور ہر شب میں یہ پریکٹیکل ہے. یہ آزمودہ نسخہ میں بتاؤں, اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے جاؤ منزل اپنے قریب. میری مصنوعہ والدہ ماجدہ معلوم کیا فرماتی ہیں کہ جب بھی کوئی مطلب دیکھیں آپ میری ماں کا جب میرے سرکار اعلیٰ حضرت کے متعلق, میری ماں جو سید العلماء اکبر المارک کی ہمشیرہ ہے, میری ماں فرماتی ہیں مختوم والد ماشاء ارشاد فرماتی ہیں کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے تو دادا غوث اعظم کو بعد میں یاد کرنا, اس کے جو سچے مقبول غلام ہیں احمد رضا ان کو یاد کرنا. سرکار اعلیٰ حضرت تفسیم القرآن کی بارگاہ میں آنکھوں کو بند کیا, گنبد اعلیٰ حضرت بسا لیا, اور جب گنبد اعلیٰ حضرت بستا ہے نا للہ آنکھوں میں تو ایسا لگتا ہے کہ جلوہ اعلیٰ حضرت پر نظر آ رہا ہے. سچی میں عرض کر رہا ہوں, کبھی جائیے گا میرے حوالے سے, اتنے دعوے کے ساتھ کوئی کہے تو جائیے گا میرے حوالے سے, اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیے گا. ایسا لگے گا کہ آپ کی سن رہے اور سن کر کے رب تک ہی پہنچا رہا ہوں. یہ سچا یقین لے کر کے حاضر خدمت ہوئی ہے, ایسا سچا عاشق رسول ہے اللہ, ایسا سچا عاشق رسول ہے, ایسا سچا عاشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ وارضانہ ہے. سبحان اللہ, کہ اللہ دنیا کی جتنی بھی, میں ہمیشہ ایک جملہ ادا کرتا ہوں, جتنی بھی سیدزادوں کی خانقاہیں ہیں ان خانقاہوں کی آبرو کا نام احمد رضا ہے. کسولی اور نگرانی کی نہیں بلکہ للہ یہی دعویٰ کچوشا مقدسہ بھی ہمیشہ کرتا رہا, اور للہ جتنے بھی ممبر نور پر آئے نا ان کے رنگ برنگی
جبے قبے میں مت جائیے گا بلکہ دل دیکھ لیجیے گا چٹول کا اللہ اس دور میں اعلیٰ حضرت کی محبت ان دلوں میں ہے کہ نہیں تاجی شریعہ کے وفادار ہے کہ نہیں اگر ہے تو ان کی جوتیاں سر پر رکھ لیجیے نہیں ہو تو ان کا نہ ہی خطاب پسند نہ ہی ان کا بیان پسند نہ ہی ان کی شاعری پسند نہ ہی ان کی نقابت پسند ہمیں جو چاہیے احمد رضا اور اکبر رضا والا چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور سے اسماعیلی ہوتا ہے سچ میں وہ عرف رضوی ہوا کرتا تھا مسولی شریف کا عرف مسولی شریف کا تو نام ہوتا ہے للہ در حقیقت وہ بریلی شریف کا عرف ہوا کرتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ صاحب عرف کی کوئی وہاں الحمدللہ صاحب عرف کی کوئی کرامتیں بیان نہیں کی جاتی معلوم ہے مسولی شریف کی آنکھوں کی ٹھنڈک جو بنا ہوا ذات جو بنی ہوئی ذات الحمدللہ جو بنا ہوا شہزادہ ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اس ذات کا ذکر ہو جاتا ہے خانقاہ اسماعیلیہ آستان فلک کے تمام ہی مشائق کا ذکر خیر ہو جایا کرتا ہے اعلیٰ حضرت سے سچی محبت کرتے رہیں حضور تاج الشریعہ نے جو حکم فرما دیا ہے بریلی شریف بس میں تو ہمیشہ یہی کہتا ہوں للہ جو حکم ہے وہی حکم آخر ہے انشاءاللہ اسی کے اوپر عمل کرتے رہیں اور ایسی مقدس بابرکت محفل نور میں شریک ہو کر کے آپ لوگ الحمدللہ فیوز و برکات سے مالا مال ہوتے رہیں خیریت کے ساتھ اور میں انشاءاللہ نہتی رہوں گا آئندہ سال اگلے سال اس مقدس ماہ ربیع الاول میں آؤں گا اللہ یہ مہینہ خاص نہیں ہے میرے نانا کے لیے بارہ مہینے محتاج ہے میرے نانا الحمدللہ جو میں ربیع الاول جو خاص ہے نسبت رکھنے والا دو دن کے لیے حاضر ہوں میں نے ابھی آن دا وے کہا اپنے سلیم بھائی سے کہ اللہ میں انشاءاللہ ایک دن پہلے آؤں گا اور دوسرے دن ان علماء کرام سبیل کرام زیارت کر کے پھر جاؤں گا انشاءاللہ تو میں دو دن کے لیے آؤں گا انشاءاللہ پھر اپنے گھر والوں سے اپنے گھر والوں کی بات کہوں گا اور گھر والے معلوم کون ہیں میں اللہ کبھی دعویٰ نہیں کرتا ہوں کہ میں اپنے مسولی شریف کے آقاؤں کے شامیان رحمت کے نیچے رہوں بلکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں میں وہ شامیانہ جو ان آقاؤں نے پسند فرمایا ہے اعلیٰ حضرت کا اون کے نیچے کبھی کبھی ایسا جب میں نے یہ جملہ ادا کیا اپنی مقدمہ والدہ معلوم آپ نے فرمایا ہے کہ اعلیٰ حضرت سے محبت کی بنیاد پر یہ بولی ہے ورنہ اللہ تو ظاہر سی بات ہے سبحان اللہ تو دادا کی بارگاہ ہمیں تو چھوڑ دیجئے جب سرکار اعلیٰ حضرت کی ذات ایسی مقدس ہے الحمدللہ تو یوں ہی بیٹھا رہوں گا اور سب کو لے کر کے چلوں گا یہ یقین ہے الحمدللہ اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت سے وہی محبت کرتا ہے للہ جو سچ میں جنتی ہوا کرتا ہے جنتی ہی جنتیوں سے محبت بس نماز کی پابندی لازم ہے قرآن عظیم کی تلاوت لازم ہے والدین کریمین کا احترام لازم ہے اپنے علماء بریلوی علماء یہ بالخصوص خاص ہے میرے لیے جو میں نے اللہ سے پتا کرتا اپنے علماء وہ بھی بریلوی علماء سے جو سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے مسلک کو اپنے ہاتھوں میں پرچم کی شکل میں لے کر کے پورے ہندوستان میں پوری دنیا میں لوگ پہنچتے ہیں الحمدللہ انہیں علماء کرام سے ملے کرام اور اللہ چھتوں کے اوپر نہیں بلکہ دلوں کے اوپر نفر کر لے تو مسلک اعلیٰ حضرت سے جو ہیں وابستہ جو نعرہ لگاتے بھی ہیں اور لگنے کے اوپر جواب بھی دیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی خیریت کے ساتھ میں آپ سب لوگ رہیں مجھے تو
خبر ہوئی تھی للہ کی 11 کلاس سمتھنگ 11 کلاس ختم ہو جائے گا یہ تو یہ بچ رہا ہے سبحان اللہ بہت عمدہ وقت ہے الحمدللہ امام اہل سنت فرماتے ہیں کیسے آقاؤں کا پتہ جن سرکاروں نے اعلیٰ حضرت کو اتنا نوازا ہے سبحان اللہ کیونکہ اعلیٰ حضرت نے اپنے کو فنا کر دیا سبحان اللہ تو بس للہ آنے کے اوپر تو لگتا ہی ہے جانے کے اوپر کبھی نہیں لگتا ہے جانے کے اوپر لگا دیتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار اعلی حضرت تعلیمات سرکار اعلی حضرت ارشادات سرکار اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ حضور تاج الشریعہ جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت عین اہل سنت سبحان اللہ کھڑے ہو جائیں سرکار فاطمہ زندہ باد فیضان سرکار مدنی زندہ باد فیضان حضور زندہ باد زندہ باد